ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंस से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 22 अगस्त 2021 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून अक्ल। सुनहरी मतन दानियल। और अहले दानिश नूरे फलक की मानद चमकेंगे, और जिनकी कोशिश से बतेरे सादिक हो गए, सितारों की मानद अब्दुल्लाबाद तक रोशन होंगे। जवाबी मतालिया। इमसाल वाज। दाना को तरबियत कर और वो और भी दाना बन जाएगा। सादिक को सिखा और वो इल्म में तरक्की करेगा। खुदावंद का खौफ हिकमत का शुरू है, और उस कदूस की पहचान फहम है। मैंने ये भी देखा कि दुनिया में हिकमत है, और ये मुझे बड़ी चीज़ मालूम हुई। एक छोटा शहर था और उसमें थोड़े से लोग थे। उस पर एक बादशाह चढ़ आया और उसका मुहासरा किया, और उसके मुकाबिल बड़े बड़े दमदमे बांधे। मगर उस शहर में एक कंगाल दानश्वर मर्द पाया गया, और उसने अपनी हिकमत से उस शहर को बचा लिया। मुबारक है वो आदमी जो हिकमत को पाता है, और वो जो फहम हासिल करता है। उसकी राहें खुशगवार राहें हैं, और उसके सब रास्ते सलामती के हैं। दरसीवाज बाइबल में से इमसाल। सारे दिल से खुदावंद पर तवक्कल कर और अपने फहम पर तकिया न कर। अपनी सब राहों में उसको पहचान, और वो तेरी रहनुमाई करेगा। तू अपनी ही निगाह में दानिशमंद न बन। खुदावंद से डर और बदी से किनारा कर। ये तेरी नाफ की सेहत और तेरी हड्डियों की ताजगी होगी। अयूब। उससे मिला रह तो सलामत रहेगा, और इससे तेरा भला होगा। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि शरीयत को उसकी जुबानी कबूल कर, और उसकी बातों को अपने दिल में रख। अयूब। वो उस रास्ता को जिस पर चलता हूँ जानता है। जब वो मुझे ता लेगा तो मैं सोने की मानद निकल आऊंगा, क्योंकि जो कुछ मेरे लिए मुकर्रर है वो पूरा करता है, और बहुत सी ऐसी बातें उसके हाथ में हैं। दानियल। और नबूकदनजर ने अपनी सल्तनत के दूसरे साल में ऐसे ख्वाब देखे जिनसे उसका दिल घबरा गया और उसकी नींद जाती रही। तब बादशाह ने हुक्म दिया कि फालगिरों और नजूमियों और जादूगरों और कसदियों को बुलाएं कि बादशाह के ख्वाब उसे बताएं। चनाचे वो आए और बादशाह के हजूर खड़े हुए। तब कसदियों ने बादशाह के हजूर अरामी जुबान में अर्ज की कि ए बादशाह, अब तक जीता रह, अपने खादमों से ख्वाब बयान कर, और हम उसकी ताबीर बयान करेंगे। बादशाह ने कसदियों को जवाब दिया कि मैं तो ये हुक्म दे चुका हूँ कि अगर तुम ख्वाब ना बताओ और उसकी ताबीर ना करो तो टुकड़े टुकड़े किए जाओगे, लेकिन अगर ख्वाब और उसकी ताबीर बताओ तो मुझसे इनाम और सिला और बड़ी इज्जत हासिल करोगे। कसदियों ने बादशाह से अर्ज की कि रोए जमीन पर ऐसा तो कोई नहीं जो बादशाह की बात बता सके। इसलिए बादशाह गजबनाक और सख्त कहर आलूद हुआ। और दानियल ने अंदर जाकर बादशाह से अर्ज की कि मुझे मोहलत मिले तो मैं बादशाह के हजूर ताबीर बयान करूंगा। फिर रात को ख्वाब में दानियल पर वो राज खुल गया, और उसने आसमान के खुदा को मुबारक कहा। मैं तेरा शुक्र करता हूँ और तेरी सिताइश करता हूँ, ऐ मेरे बाप दादा के खुदा, जिसने मुझे हिकमत और कुदरत बख्शी, और जो कुछ हमने तुझसे मांगा तूने मुझ पर जाहिर किया, क्योंकि तूने बादशाह का मामला हम पर जाहिर किया है। दानियल ने बादशाह से अर्ज की, आसमान पर एक खुदा है जो राज की बातें आश्कारा करता है।
اور اس نے نبوکدنضر بادشاہ پر ظاہر کیا ہے کہ آخری ایام میں کیا وقوع میں آئے گا۔ تب بادشاہ نے دانیل سے کہا، فی الحقیقت تیرا خدا معبودوں کا معبود اور بادشاہوں کا خداوند اور بھیدوں کا کھولنے والا ہے، کیونکہ تو اس راز کو کھول سکا۔ تب بادشاہ نے دانیل کو سرفراز کیا اور اسے بہت سے بڑے بڑے تحفے عطا کیے، اور اسے بابل کے تمام صوبوں پر فرما روائی بخشی اور بابل کے تمام حکیموں پر حکمرانی عنایت کی۔ یسایہ۔ خداوند خدا نے مجھ کو شاگردوں کی زبان بخشی تاکہ میں جانوں کہ کلام کے وسیلہ سے کس طرح تھکے ماندوں کی مدد کروں۔ وہ مجھے ہر صبح جگاتا ہے اور میرا کان لگاتا ہے تاکہ میں شاگردوں کی طرح سنوں۔ خداوند خدا میری حمایت کرے گا، اس لیے میں شرمندہ نہ ہوں گا، اور اسی لیے میں نے اپنا منہ سنگ خار کی مانند بنایا۔ تمہارے درمیان کون ہے جو خداوند خدا سے ڈرتا اور اس کے خادم کی باتیں سنتا ہے، جو اندھیرے میں چلتا اور روشنی نہیں پاتا؟ خداوند خدا کے نام پر توکل کرے اور اپنے خدا پر بھروسہ رکھے۔ متی۔ اور یسوع تمام گلیل میں پھرتا رہا اور ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا اور بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کرتا اور لوگوں کی ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کرتا رہا۔ متی۔ وہ اس بھیڑ کو دیکھ کر پہاڑ پر چڑھ گیا، اور جب بیٹھ گیا تو اس کے شاگرد اس کے پاس آئے، اور وہ اپنی زبان کھول کر ان کو یوں تعلیم دینے لگا۔ متی۔ اس وقت آسمان کی بادشاہی ان 10 کنواریوں کی مانند ہوگی جو اپنی مشلیں لے کر دلہے کے استقبال کو نکلیں۔ ان میں 5 بے وقوف اور 5 عقل مند تھیں۔ جو بے وقوف تھیں انہوں نے اپنی مشلیں تو لے لیں مگر تیل اپنے ساتھ نہ لیا، مگر عقل مندوں نے اپنی مشلوں کے ساتھ اپنی کپیوں میں تیل بھی لے لیا۔ اور جب دلہے نے دیر لگائی تو سب اونگنے لگیں اور سو گئیں۔ آدھی رات کو دھوم مچی کہ دیکھو دلہا آ گیا، اس کے استقبال کو نکلو۔ اس وقت وہ سب کنواریاں اپنی اپنی مشل درست کرنے لگیں، اور بے وقوفوں نے عقل مندوں سے کہا کہ اپنے تیل میں سے کچھ ہم کو بھی دے دو، کیونکہ ہماری مشلیں بجھی جاتی ہیں۔ عقل مندوں نے جواب دیا کہ شاید ہمارے تمہارے دونوں کے لیے کافی نہ ہو، بہتر یہ ہے کہ بیچنے والوں کے پاس جا کر اپنے لیے مول لے لو۔ جب وہ مول لینے جا رہی تھیں تو دلہا آ گیا، اور جو تیار تھیں وہ اس کے ساتھ شادی کے جشن میں اندر چلی گئیں، اور دروازہ بند ہو گیا۔ پھر وہ باقی کنواریاں بھی آئیں اور کہنے لگیں، اے خداوند، اے خداوند، ہمارے لیے دروازہ کھول دے۔ اس نے جواب میں ان سے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ میں تم کو نہیں جانتا۔ بس جاگتے رہو، کیونکہ تم نہ اس دن کو جانتے ہو نہ اس گھڑی کو جب ابن آدم آئے گا۔ کلسیوں۔ اس لیے جس دن سے یہ سنا ہے ہم بھی تمہارے واسطے یہ دعا کرنے اور درخواست کرنے سے باز نہیں آتے کہ تم کمال روحانی حکمت اور سمجھ کے ساتھ اس کی مرضی کے علم سے معمور ہو جاؤ، تاکہ تمہارا چال چلن خداوند کے لائق ہو اور اس کو ہر طرح سے پسند آئے، اور تم میں ہر طرح کے نیک کام کا پھل لگے، اور خدا کی پہچان میں بڑھتے جاؤ، اور اس کے جلال کی قدرت کے موافق ہر طرح کی قدرت سے قوی ہوتے جاؤ، تاکہ خوشی کے ساتھ ہر صورت سے صبر اور تحمل کر سکو، اور باپ کا شکر کرتے رہو جس نے ہم کو اس لائق کیا کہ نور میں مقدسوں کے ساتھ حصہ پائیں۔ اسی نے ہم کو تاریکی کے قبضے سے چھڑا کر اپنے عزیز بیٹے کی بادشاہی میں داخل کیا۔ اب میں میری بکریڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت حیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ خداوند کا خوف حکمت کا شروع ہے۔ ہستی کی حقیقت اور ترتیب کو اس کی سائنس میں تھامنے کے لیے وہ سب کچھ حقیقی ہے، اس کے الہی اصول کے طور پر آپ کو خدا کا تصور کرنے کی ابتدا کرنی چاہیے۔
روح, जिंदगी, सच्चाई, मोहब्बत, यकसानियत में जुड़ जाते हैं और ये सब खुदा के रूहानी नाम हैं। सब मवाद, जहानत, हिकमत, हस्ती, लाफानियत, वजह और असर खुदा से ताल्लुक़ रखते हैं। ये उसकी खसूसियात हैं, यानी लामुतनाही इलाही असूल, मोहब्बत के अब्दी इजहार। कोई हिकमत अक्लमंद नहीं सिवाय उसकी, कोई सच्चाई सच नहीं, कोई मोहब्बत प्यारी नहीं, कोई जिंदगी जिंदगी नहीं माँ सिवाय इलाही के, कोई अच्छाई नहीं माँ सिवाय उसके जो खुदा बख्शता है। जैसा कि रूहानी समझ पर जाहिर हुआ है, इलाही माबादुल तिब्बियात वाज़ेह तौर पर दिखाता है कि सब कुछ अक्ल ही है और ये अक्ल खुदा कादिर मुतलिक हमाजाई अलामुल गयूब है, यानी कि सभी ताकत वाला, हर जगह मौजूद और सभी साइंस पर कादिर है। लिहाजा हकीकत में सभी कुछ अक्ल का इजहार है। लाफानी हुक्मरान के मातहत इंसान हमेशा खूबसूरत और अजीम होता है। हर आने वाला साल हिकमत, खूबसूरती और पाकीज़गी को अयां करता है। अक्ल तमाम तर हरकत का मंबा है और इसके मतवातर और हम आहंग अमल को परखने या इस पर मुज़ाहमत करने वाली किसी किस्म की सुस्ती नहीं पाई जाती। अक्ल कल, आज और अब तक जिंदगी, मोहब्बत और हिकमत के साथ यकसा है। मादा और इसके असरात गुनाह, बीमारी और मौत फ़ानी अक्ल की हालतें हैं जो अमल करती, रद्द-ए-अमल करती और फिर इख्तिताम को पहुँचती हैं। वो अक्ल की हकीकतें नहीं हैं, वो ख्यालात नहीं बल्कि भरम है, असूल ही मुतलक है। ये गलती से तस्लीम नहीं होता बल्कि फ़हम पर तकिया करता है। फ़हम लाज़मी तौर पर तालीमी मराहल पर इन्हिसार नहीं करता, ये खुद तमाम तर खूबसूरती और शायरी और इनके इजहार की ताकत रखता है। रूह यानी खुदा को तब सुना जाता है जब हवास खामोश हों। जो कुछ हम करते हैं, हम सब उससे ज़्यादा करने के काबिल हैं। रूह का अमल या असर आज़ादी अता करता है जो तख़फ़ीफ़ का मुज़ाहरा और गैर तरबियत याफ्ता होंठों की गर्मजोशी वाज़ह करती है। पुराने नबियों ने अपनी पेशबीनी एक रूहानी गैर जिस्मानी नुक्ता नज़र से हासिल की, ना कि बदी की पेशनगोई करने से और किसी अफसाने को गलत हकीकत बनाने से की, ना ही इंसानी अकीदे और मादे के बुनियादी काम से मुस्तकबिल की पेशनगोई करने से की। जब हस्ती की सच्चाई के साथ हम आहंगी के लिए साइंस में काफ़ी तरक्की की, तो इंसान गैर इरादी तौर पर गैबदान और नबी बन गया, जो भूतों, बदरूहों या नीम देवताओं के इख्तियार में नहीं बल्कि वाहिद रूह के काबू में था। ये हर वक्त मौजूद इलाही अक्ल और उस ख्याल का इस्तेहकाक है जो इस अक्ल के साथ ताल्लुक़ रखता है ताकि माजी, हाल और मुस्तकबिल को जाने। हस्ती की साइंस से आगाही हमें मज़ीद वसी पैमाने पर इलाही अक्ल के साथ मुकालमा करने के काबिल बनाती है, ताकि उन वाक़यात की पेशगोई और पेशबीनी की जाए जो कायनात की फ़लाह से ताल्लुक़ रखते हैं, ताकि इलाही लिहाज से मुतासर हुआ जा सके और अलबत्ता आज़ाद अक्ल की वुसअत को छुआ जा सके। ये समझना कि अक्ल लामहदूद है, मादियत में जकड़ी नहीं, बसीरत और समात के लिए आँख और कान की मोहताज नहीं, ना ही क़ुव्वत हरकत के लिए पट्ठों और हड्डियों पर इन्हिसार करती है। अक्ल की उस साइंस की जानब एक कदम है जिसकी बदौलत हम इंसान की फितरत और वजूद से मुतल्लिक़ आगाही पाते हैं। हम सब मुनासिब तौर पर यह जानते हैं कि रूह खुदा इलाही उसूल से आती है और इसकी तालीम मसीह और क्रिश्चियन साइंस के वसीला मिलती है। अगर इस साइंस को अच्छी तरह से सीखा और मुनासिब तौर पर समझा गया है, तो हम इससे कहीं दुरुस्त तरीके से सच्चाई को जान सकते हैं, जितना कोई माहिर फल्कियात सितारों को पढ़ सकता या किसी ग्रहण का अंदाज़ा लगा सकता हो। ये ज़हन खानी गैब बीनी के बिल्कुल उलट है। ये रूहानी फ़हम की ताबानी है जो रूह की सलाहियत को ज़ाहिर करती है, ना कि मादी हिस्स की। ये रूहानी हिस्स इंसानी अक्ल में उस वक्त आती है जब मौखरुल ज़िक्र इलाही अक्ल को तस्लीम करती है। किसी शख्स को अच्छाई करने ना कि बदी करने के काबिल बनाते हुए इस किस्म के इल्हाम उसे ज़ाहिर करते हैं जो हम आंगी को तामीर करता और हमेशा कायम रखता है।
یہ مرقوم ہے کہ یسوع ایک بار جب وہ اپنے شاگردوں کے ساتھ سفر کر رہا تھا، ان کے خیالات کو جانتا تھا، اس نے ان کا سائنسی مطالعہ کیا تھا، اسی طریقے سے اس نے بیماری کو جانا اور بیمار کو شفا بخشی۔ آج کا نبی ذہنی افق میں اس دور کی علامات یعنی مسیحیت کے اس دوبارہ ظہور کو سنبھالے رکھتا ہے جو بیمار کو شفا دیتا اور غلطی کو نیست کرتا ہے، اور کوئی دوسرا نشان نہیں دیا جائے گا ماں سوائے عقل کے بدن کو نجات نہیں مل سکتی۔ بیماری میں کوئی ذہانت نہیں ہوتی، نادانستہ طور پر آپ خود کو تکلیف میں رہنے کی سزا دیتے ہیں۔ یہ فہم آپ کو اس خود کار سزا کو تبدیل کرنے اور سچائی کے ساتھ ہر صورت حال کا مقابلہ کرنے کے قابل بنائے گا۔ بیماری عقل سے چھوٹی ہے اور عقل اسے قابو کر سکتی ہے۔ نام نہاد انسانی عقل کے بغیر نہ کوئی اشتعال انگیزی اور نہ نظام میں کوئی غفلت کا کام ہو سکتا ہے۔ غلطی کو تلف کر دیں تو آپ اس کے اثرات کو تباہ کرتے ہیں۔ عقل کی سلطنت کو متنازع بنانے کے لیے یا عقل کو تخت سے محروم کرنے اور خود کے ہاتھ میں حکمرانی لینے کے لیے بیماری کوئی ذہانت نہیں ہے۔ بیماری نہ ہی ایک خودآداد طاقت اور نہ ہی خود ساختہ مادی قوت ہے جو چالاکی سے عقل کے ساتھ لڑائی لیتی اور پھر آخرکار اسے فتح کر لیتی ہے۔ زندگی کا خاتمہ کرنے یا ہم آہنگی کو مخالفت کی ایک طویل ٹھنڈی رات کے ساتھ سرد کرنے کے لیے خدا نے مادے کو کبھی طاقت عطا نہیں کی۔ ایسی طاقت الہی اجازت کے بغیر ناقابل فہم ہے، اور اگر ایسی طاقت الہی طور پر بھیجی گئی ہوتی تو یہ ہماری اس دانش سے کم ظاہر ہوتی جس کا مظاہرہ ہم عموماً انسانی حکومت میں دیکھتے ہیں۔ الہی عقل میں مقرر کردہ ہر اثر کو قابو میں کرتے ہوئے اور ساری وجہ کو پہچانتے ہوئے دنیا کا حقیقی اختیار عقل میں ہے۔ ہستی پاکیزگی ہم آہنگی لافانیت ہے۔ یہ پہلے سے ہی ثابت ہو چکا ہے کہ اس کا علم حتیٰ کہ معمولی درجے میں بھی انسانوں کے جسمانی اور اخلاقی معیار کو اونچا کرے گا، عمر کی درازی کو بڑھائے گا، کردار کو پاک اور بلند کرے گا۔ پس ترقی ساری غلطی کو تباہ کرے گی اور لافانیت کو روشنی میں لائے گی۔ ہم جانتے ہیں ایک بیان جسے بہتر ثابت کیا گیا ہو اس سے درست بھی ہونا چاہیے۔ نئے خیالات متواتر طور پر بڑھ رہے ہیں۔ یہ دو مخالف نظریات کہ مادہ کچھ ہے یا عقل ہی سب کچھ ہے اس وقت تک زمین پر متنازع رہیں گے جب تک کسی ایک کو فتح مند تسلیم نہیں کیا جاتا۔ جنرل گرانٹ نے اپنی مہم سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا، اگر اس میں پورا موسم گرما بھی لگتا ہے تو میں اس زمین پر لڑنے کی تجویز دیتا ہوں۔ سائنس کہتی ہے سب کچھ عقل اور عقل کا خیال ہے۔ آپ کو اس زمین پر لڑنا چاہیے۔ مادہ آپ کے لیے کوئی مدد فراہم نہیں کرتا۔ خدا عقل ہے اور خدا لامحدود ہے، لہٰذا سبھی کچھ عقل ہے۔ اس بیان پر وجود کی ساری سائنس بنیاد رکھتی ہے، اور سائنس کا اصول ہم آہنگی اور لافانیت کا اظہار کرتے ہوئے الہی ہے۔ اب میں میر بیکریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے، تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے، حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں سازشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔
اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔